حالیہ بلدیاتی انتخابات میں کامیاب ہونے والے امیدواروں سے سیشن کوٹ سکھر میں حلف لیا جا رہا ہے. آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان امیدواروں کی ذہانت کتنی ہے. حاجی نیک محمد خان چھجن, میں ڈسٹرکٹ کونسل کا ممبر یونین کونسل پٹنی سے ہوا ہوں. جی ہاں ماشاءاللہ. حاجی صاحب یہ دعائے قنوت تو بتائیں. دعائے قنوت اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم. یہ دعائے قنوت ہے. ہاں تو اسا کبنی الائی نے کپڑا ہی ہے نا. اچھا بلوچستان کے وزیر اعلی کون ہیں؟ پہلے تو ڈاکٹر صاحب تھے, ابھی دوسرے آئے ہیں, ان کا ابھی تک نہیں ہے نام معلوم. اپنے اشفاق علی میرانی, بچل شمیانی, یو سی جو ہے 24, ادھر کے عوام نے میرے کو انتخاب کیا ہے. آپ منتخب تو ہیں, آپ کو دعائے قنوت آتی ہے؟ سائیں سے پوچھو, مولوی صاحب سے پوچھو. نہیں دوسرا آپ سے تیسرا کلمہ آتا ہے؟ سائیں آتے ہیں, سب کو جاتے ہیں, ابھی پریشان لگے پڑے اپنے کام کی وجہ سے آتے ہیں. کیا آتا ہے؟ ہیلو بھائی سے بات کرو. اچھا دعائے قنوت بتائیں. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, یاک نعبد و یاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. یہ دعائے قنوت تھی؟ الحمد تھا, اللہ کا نام ہے, اللہ کا ذکر ہے. دعائے قنوت, دعائے قنوت جانا چاہتے ہیں بس. دعا قنوت یہ ہم نے پڑھی ہے. تیسرا کلمہ آتا ہے آپ کو؟ اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. دوسرا کلمہ تھا, تیسرا کلمہ. اچھا تیسرا کلمہ آتا ہے آپ کو؟ ہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تیسرا کلمہ, تیسرا کلمہ, دوسرا کلمہ آتا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسے اللہ اٹھائیں گے. کیا نام ہے آپ کا؟ عالم خان جاگیرن. آپ کو تیسرا کلمہ آتا ہے؟ جی تیسرا کلمہ آتا ہے؟ نہ سر تیسرا نہیں, دوسرا آتا ہے. دوسرا جی دوسرا سنائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ. آپ کو تیسرا کلمہ آتا ہے؟ دوسرا پوچھو. تیسرا بتاؤ, دوسرا پوچھو. چلو چوتھا بتا دو. ایسی اڑی نہیں ہنو, سیدھا چلو. اچھا آپ کو تیسرا کلمہ آتا ہے؟ ہاں جی. تیسرا کلمہ آتا ہے آپ کو؟ نہیں تیسرا نہیں آتا ہے. صدر کون ہے؟ صدر مجھے یاد نہیں آ رہا ہے نام.